یہ نادر سکے دیوار برلن کے یہ ٹکڑے پاکستانی 5 روپے کا یہ خصوصی نوٹ جو شاید پاکستانیوں نے بھی نہ دیکھا ہو اور یہ تاریخی اخبارات جن میں کینیڈی اسیسینیشن اور ملکہ برطانیہ اور اس وقت کی شہزادی الیزابیتھ کی شادی کی خبریں آپ کو ماضی میں کہیں گم ہی کر دیتی ہیں. ایسی نادر اشیاء رکھنے کے لیے صرف صاحب ثروت نہیں صاحب ذوق ہونا بھی ضروری. 8,000 سے زائد ونٹیج اور اسپیشل ایڈیشن گاڑیوں کے ماڈلز بھی ہیں جو انہیں گنیس ریکارڈ ہولڈر بھی بناتے ہیں. اس ایگزیبیشن میں پاکستانی سٹائل کے ٹرکس اور ٹینکرز، پاکستانی نوٹ اور متحدہ قومی موومنٹ کے قائد الطاف حسین کی کتب کی شرح کہ پاکستان ان کا دوسرا گھر ہے. میرے پاکستانیوں سے اچھے تعلقات ہیں، میں اکثر وہاں جاتا ہوں اور پاکستان میرا دوسرا گھر ہے. میرے پاس الطاف حسین کی کچھ کتابیں بھی ہیں. اکٹمز دبئی سمر سرپرائزز کی مختلف پیشکشوں میں خصوصی اہمیت اختیار کر گئے ہیں. یہاں آنے والے وزٹرز کے لیے یہ فیصلہ کرنا مشکل ہے کہ ان میں سب سے بہترین کیا ہے. پاکستان کے لوگ بھی ہیں، پاکستان کی ثقافت، یہ خصوصاً کچھ یہاں پر ٹرکس اور رکشاز وغیرہ ہیں جن کو دیکھ کے کراچی کی یاد تازہ ہو گئی. مجھے یہاں رکھے گئے پرانے نوٹ، سکے اور پرانے اخبارات اچھے لگ رہے ہیں. یہ سب ناقابل یقین ہے، یہ سکے بہت نایاب اور قیمتی ہیں. مجھے یہ پرانی گاڑیاں اور الگ طرح کے ٹرکس اچھے لگ رہے ہیں جو پاکستان اور انڈیا کی خاصیت ہے. انہوں نے محض اپنا 5% کلیکشن ہی شوکیس کر سکے ہیں اور اب ان کی خواہش ہے کہ ان کا ذاتی میوزیم جلد تیار ہو جائے تاکہ نادر اشیاء کا ذوق رکھنے والے ان کے باقی کلیکشن کی بھی داد دے سکیں. کیمرامین عرفان حیدر کے ساتھ ندا سمیر، جیو نیوز دبئی.